अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आज का जो प्रोग्राम है जी, जो पहला है, ये कुछ हमारे जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस हैं, जो सवाल बार बार पूछे जाते हैं, तो मैंने सोचा कि जो पहला प्रोग्राम है उसका आगाज़ ही उन्हीं सवालों के जवाब से किया जाए, ताकि वंस फॉर ऑल उन सवालों के जवाब आपके पास आ जाएं, और जब भी कोई दोबारा वो सवाल पूछा जाए तो वो जो हमारे लोग हैं वो इसी को रेफ़र करते रहें। तो ये आज का जो प्रोग्राम है ये उन्हीं सवालों के ऊपर घूमेगा। मैं बहुत पुराना हूँ जी। मैं फटा पुराना हूँ, और मेरा ख्याल है अब 1963 की मेरी पैदाइश है, और अराउंड 56 का मैं इंशाल्लाह होने वाला हूँ। तो 90 वाज द ईयर, 1990 में मैं वापस आया पाकिस्तान में, अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करके, खैर यानी कि जो फॉर्मल स्टडीज़ कंप्लीट करके। और उसके बाद मैं कंसल्टेंसी के प्रोफेशन में, मैनेजमेंट कंसल्टिंग के प्रोफेशन में काम करता रहा। अमेरिका जाने से पहले इंटरेस्टिंग ये है कि मैंने होटल इंडस्ट्री में बड़ा काम किया, रेस्टोरेंट और होटल इंडस्ट्री में बड़ा काम किया है मैंने। आईटी में काम किया है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में काम किया है, रिसेप्शन पे काम किया है, और उसके अलावा कुछ अर्सा मैंने इस जस्तजू में गुजारा है कि जी मैं और क्या कुछ कर सकता हूँ। ये सब कुछ मैंने उस वक्त किया जब मैं साथ साथ पढ़ रहा था पाकिस्तान से, जब मैं बैचलर्स और मास्टर्स की डिग्रीज ले रहा था। तो मुझे शुरू से ही काम की काफ़ी ज़्यादा आदत है, यानी कि मैं 14 साल की उम्र से ही तकरीबन मुझे याद पड़ता है कि मैं 10 से 12 घंटे काम करता आ रहा हूँ। तो वो आदत ऐसी पड़ गई थी कि वालिद साहब ने यही कहा हुआ था, बेटा मर्दों का काम नहीं होता घरों में सुबह के टाइम बैठे हैं। तो सुबह सुबह हम घर से निकल जाते थे। उस ज़माने में अच्छा वक्त ये था कि लाइब्रेरीज हुआ करती थी, तो जब हम कॉलेज से फारिग या स्कूल से फारिग हो जाते थे तो हम कॉलेज में चले जाते थे, या और जो चीज़ें थी उस ज़माने में सीखने का बड़ा मौका मिला। तो मेरी जो डिग्रीज थी, मैं जैसे ऑर्डिनरी पाकिस्तानी स्टूडेंट्स होते थे और अब भी हैं, तो उस ज़माने में इतनी ऑप्शंस नहीं होती थी सब्जेक्ट्स की। तो मैंने इंग्लिश लिटरेचर में भी देखा, मुझे वो भी पसंद नहीं आया, तो फाइनली आई सेटल्ड इन इकोनॉमिक्स। तो मेरा जो पाकिस्तान में जो मेरी एक्सपर्टीज़ थी, यानी डिग्री जो सी है, वो एमए इकोनॉमिक्स की थी। तो मैं इसी सिलसिले में एमए इकोनॉमिक्स की डिग्री ही को परस्यू करने के लिए, पब्लिक इकोनॉमिक्स की स्पेशलाइजेशन के लिए अमेरिका चला गया। तो बेसिकली अब ये उस सवाल का भी जवाब है जो लोग बार बार पूछते हैं कि जी आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन इतनी डाइवर्स हैं, तो आपकी एक्सपर्टीज़ क्या है? क्योंकि मेरे जितने भी शोबे हैं वो उसका एक ताल्लुक आपको नज़र आ जाएगा। तो मैं जब अमेरिका में पब्लिक इकोनॉमिक्स की डिग्री कर रहा था, तो उस वक्त मैं वाहिद पाकिस्तानी था जो एक तो ग्रेजुएट स्टूडेंट था, मास्टर्स कर रहा था, बाकी लोग बैचलर्स कर रहे थे या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में काम डिग्री ले रहे थे, या आईटी के शोबे के अंदर। और मैं वाहिद था जो और मुझे बहुत शौक था उस वक्त। लोग मुझसे पूछते थे कि जी आप अपने पैसे पे इकोनॉमिक्स की डिग्री तो करने का फ़ायदा ही कोई नहीं, वो तो आपको तो सरकार की नौकरी मिलेगी। तो मैंने यही कहा करता था, मुझे प्लानिंग कमीशन में, मैंने पाकिस्तान के लिए कुछ करने का शौक था, तो मैंने कहा प्लानिंग कमीशन में चला जाऊंगा यार, 17वें ग्रेड की नौकरी तो मिल ही जाएगी। तो मैंने इसलिए इकोनॉमिक्स में, पब्लिक इकोनॉमिक्स के अंदर मेरी सेकंड मास्टर्स भी मेरा इकोनॉमिक्स में था। लेकिन अल्लाह की तरफ से करनी ऐसी हुई कि मैं, इससे पहले कि मेरी डिग्री कंप्लीट होती, मैं एज अ स्टूडेंट मैंने वहाँ पे पिज़्ज़ा डिलीवरी का काम किया। और ये मेरी जब फर्स्ट बुक आई थी, रोड टू सक्सेस, उसके अंदर ये कहानी डिटेल में डली हुई है। तो वहाँ से मैं बड़ा अच्छा, मुझे करियर का एक एक्सपोजर, जो मेरा यहाँ पे होटल्स का एक्सपीरियंस था, उसने मुझे वहाँ पे काफ़ी हेल्प किया, और मैं बड़ा अच्छा पिज़्ज़ा डिलीवरी और फिर स्टोर मैनेजमेंट के अंदर आ गया, और अच्छे खासे मुझे अवार्ड्स मिलते रहे। तो एक दिन जो हमारी सुपरवाइज़र जो रेस्टोरेंट्स की चेन की ओनर थी, उसने मुझे ट्रेनिंग के अंदर
آفر کیے کہ یار تم ہمارے باقی ڈرائیورس کو، یو آر اے ونڈرفل پرسن، آپ کا اتنا زبردست فیڈ بیک ہے کسٹمر سروسز میں، کلائنٹس آپ کا نام لے لے کے آپ کو بلاتے ہیں اور اتنا ڈیڈیکیٹڈ ورکر ہو، تو یار تم ہمارے لوگوں کو ٹرین کیوں نہیں کرتے باقی ڈرائیورس کو؟ تو میں نے کہا آئی ایم ناٹ ٹرینڈ بیسیکلی ٹو ٹرین یور. وہاں سے میرا بیسیکلی میں ایچ آر کے شعبے میں، ٹریننگ کے شعبے میں، اس سے پہلے کہ میں ماسٹرز کی ڈگری لیتا تو میں آلریڈی مینجمنٹ میں آ چکا تھا. وہیں سے جب واپس آیا تو میرا جو جاب تھی، مجھے پہلے تو 6-7 مہینے مجھے دھکے پڑتے رہے جیسے سب کو پڑتے ہیں، جو کوئی جاب نہیں ملتی تھی. اور پھر الحمدللہ ایک ہی دن کے اندر مجھے 2-3 جابس کی آفر آئی. تو ان میں سے ایک اکنامکس کی ڈگری کی بیسس کے اوپر چیمبر کی جاب تھی، لاہور چیمبر کی. دوسری مجھے لمس کے اندر ریسرچ ایسوسیٹ کی. اور تیسری میرے پاس یہ ایک کنسلٹنگ کی کمپنی تھی جس میں مجھے یہ آپشن دی گئی کہ آپ ایچ آر کا ڈپارٹمنٹ اگر سیٹ کریں ٹریننگ کا. تو میں نے وہ آپٹ کی اور وہاں سے میں کنسلٹنسی کے شعبے میں گرو کرتا رہا اور الحمدللہ اس کمپنی میں ایز اے ڈائریکٹر تک میں نے کام کیا. لیکن کیونکہ ایچ آر کا شعبہ تھا تو میں نے پبلک اسپیکنگ بہت کی، اور میں نے بیہیویئرل سائنسز کے اندر، مثلاً ایچ آر کے اندر بیہیویئر، ہیومن بیہیویئر کا بہت ذکر ہے، آرگنائزیشنل بیہیویئر، ہیومن بیہیویئر، وہ میرے انٹرسٹ کے فیلڈز بنتے چلے گئے. تو میں پھر پاکستان میں 95 میں 1995 میں نے پبلک سیمینارز لانچ کیے، روڈ ٹو سکسیس، جو کتابیں تھیں میری انہی کے نام سے، جو میری لرننگ سی لائف کی، بیسیکلی میں نے وہی کتابیں لکھی. تو کافی میری جو بکس ہیں جن لوگوں نے نہیں پڑھی، وہی 95 کے اندر ہی، میرا خیال ہے 93 اور 95 کے اندر میں نے ساری کتابیں لکھی. اس کے بعد ابھی تک تو نئی کوئی نہیں لکھی، لیکن ان سالوں میں نے کافی کتابیں لکھی. سب سے پہلے روڈ ٹو سکسیس تھی، پھر چینج یور لینس چینج یور ورلڈ تھی. یہ کتابیں ان کا اردو میں بھی ترجمہ ہو چکا ہوا ہے. پھر میری ایک بورن اگین کتاب ہے، بڑی مشہور ہے، جو کہ زندگی کے فلسفے کے اوپر جو میں نے سیکھا بڑے آسان الفاظ میں سکھاتی ہے. اور ان سب کتابوں میں ایک یونیکنیس ہے کہ میں اس چیز پہ بڑا پریشان رہتا تھا کہ یار ایک تھیوری آتی ہے، اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد ایک کاؤنٹر تھیوری آ جاتی ہے، تو آپ کس پہ ٹرسٹ کریں اور کس پہ ٹرسٹ نہ کریں. تو میں نے ایک زندگی میں ایک اصول بنایا کہ میں صرف وہی چیزیں پڑھاؤں گا یا عمل کروں گا جو کہ جس کے پیچھے مین ورسز مین ورڈز نہ ہوں، بلکہ مین ورسز ڈیوائن ورڈز ہوں. کہ اگر کسی نے جانا بھی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا جو کتاب ہے وہ بھی اس چیز کو انڈورس کرتی ہے. تو اس لیے میری جتنی بھی کتابیں ہیں ان سب کے ساتھ آپ کو، جتنے میں نے لاز لکھے ہیں، پڑھائے ہیں، بتائے ہیں، ان کے ساتھ آپ کو ایک یا قرآنک ورس یا ایک حدیث ضرور نظر آئے گی جو اس کو سپورٹ کرتی ہے. تو بورن اگین تھی، 30 سیکنڈ مینیجر کی کتاب آئی میری، بدلیں گے کے نام سے میری کیسٹس آتی رہیں، پورے پاکستان میں ہر رکشے ٹیکسی پہ چلتی رہی. سیمینارز علی آڈیٹوریم میں ہوتے رہے، امریکن سینٹر میں ہوتے رہے، اسکولوں کالجوں کے لیے ہوتے رہے، سینکڑوں ہزاروں سیمینارز ہوتے رہے. تو یہ جو شوق تھا پبلک سپیکنگ کا اور پرسنل ڈیولپمنٹ کے شعبے سے، یہ میرا شوق تھا. اسی سے پھر کاؤنسلنگ شروع ہو گئی. یہ شوق چلتا رہا اور میں اس شوق کو اپنے ایز اے ہابی چلاتا رہا، اور کام میں کنسلٹنسی کا ہی کرتا رہا. 2007 تک میں فل ٹائم کنسلٹنسی کا کام ہی کرتا رہا، اور یہ باقی کام ایز اے شوق چلتا رہا. لیکن وہ شوق اتنا زیادہ پھر بڑھنا شروع ہو گیا کہ وہ کرتے کرتے وہی شعبہ بھی اب بن گیا. تو بیسیکلی یہ جو بیہیویئر سائنسز ہیں یہ مجھے کافی انٹریگ کرتا تھا، اور یہ مجھے اس لیے بھی سبجیکٹ انٹریگ کرتا رہا کہ جب آپ، آج کل کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ بیہیویئرس کا ہے کہ ہماری سوسائٹی کا کیا بیہیویئر ہے، لوگوں کا انڈیویجول انفرادی بیہیویئر کیا ہے، ہماری کمیونٹی کے اندر، ہماری فیملیز کے اندر، پیئر پریشر کے اندر. تو میڈیا کیا کر رہا ہے، کیسے بیہیویئر کو ماڈیفائی کیا جاتا ہے اور لوگوں کو پتہ بھی نہیں چلتا. اور اس کے بعد بیہیویئر سائنسز تو آپ ہیلتھ کے اندر اتنی زیادہ ان کی کنٹریبیوشن آ چکی ہے. تو یہ کرتے کرتے بیہیویئرل سائنس جون سی ہے میری ایکسپرٹیز بنتی گئی، اور اس کے بعد میں ساری بعد میں اس کے جو نئے شعبے آتے رہے اس کے اوپر میں کنٹینیوس پروفیشنل ڈیولپمنٹ اور ڈفرینٹ سرٹیفکیشنز اور ڈفرینٹ میں کورسز امریکہ اور انگلینڈ سے کرتا رہا. تو یہ چھوٹی سی بیک گراؤنڈ ہے میری. تو میں نے جو بیسیکلی جب یہ سوچا تو میری وائف بھی اس چیز پہ کافی کرتی تھی کہ جی میں ایک کافی ایک شائع قسم کا آدمی ہوں.
یہ سوال کا جواب لمبا ہے، لیکن یہ اس لیے میں دے رہا ہوں کہ ایک دفعہ پھر آج کل کتاب میں تو لکھا ہوا ہے لیکن لوگ کتاب کم پڑھتے ہیں، کم از کم یہ آپ کو رجسٹر ہو جائے۔ میں ایز اے پرسنالٹی میں کافی شائع اور کافی انٹروورٹ پرسن ہوں، بہت پبلک اپیرنس سے اور اس سے میں کافی شائع رہتا ہوں۔ آلدو پبلک اسپیکنگ جو سی ہے وہ میرے پاس انٹرنیشنل ریکگنیشنز ہیں اس کے اندر، لیکن اس کے باوجود بھی وہ بھی اللہ کا ایک معجزہ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی میں ایز اے پرسن کافی شاعر اور کراؤڈ کو اور لوگوں سے میں شاعر رہتا ہوں۔ تو میری وائف نے مجھے کہا کہ آپ خدا نخواستہ آپ کو کچھ ہو جائے تو یہ سارا کچھ جو آپ نے پڑھا ہے سیکھا ہے تو ضائع ہو جائے گا، تو آپ کو ایک انسٹیٹیوٹ بنانا چاہیے۔ تو میرا تو یہ ارادہ نہیں تھا، لیکن اللہ کی طرف سے پھر یہ انسٹیٹیوٹ بنا اور پھر بڑھتا ہی چلا گیا۔ تو اس میں 4 شعبے ہیں جو ہم کیٹر کرتے رہے بیسیکلی۔ اس میں سب سے پہلے تو ایک کیریئر اینڈ سکسیس کا ایریا، کیونکہ مجھے احساس تھا اس چیز کا کہ میں جتنی میں نے جو ڈگری لی ہے، ڈگریاں تعلیم کبھی ضائع نہیں جاتی، لیکن ہر ایک کے لیے جب آپ اکنامک اس کا انالیسس کرتے ہیں تو لگتا ہے کہ یہ آپ نے اتنے پیسے خرچ کر کے یہ ڈگری لی، لیکن آپ نے جو سیکھا ہے وہ تو آپ مفت میں بھی سیکھ سکتے تھے۔ اکنامکس کی جیسے اگزامپل ہے، میں نے اکنامکس کے بارے میں جتنا سیکھا ہے، میں نے باقی کئی سبجیکٹس ایسے ہیں جس کے بارے میں سیلف اسٹڈی سے سیکھا ہے، اور یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ مثلاً ایچ آر کے اندر میں ٹاپ کے پروفیشن کے ٹاپ پہ گیا ہوں، اور میرے پاس ایچ آر کی دنیا کی سب سے بہترین کوالیفیکیشن ہے۔ جیسے آپ کی چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کے فیلڈ میں چارٹرڈ اکاؤنٹنسی ہوتی ہے، اسی طریقے سے ایچ آر کے پروفیشن میں انگلینڈ کے اندر چارٹرڈ انسٹیٹیوٹ آف پرسنل اینڈ ڈیولپمنٹ ہے۔ میں 2000 سے اس کا فیلو ممبر ہوں، وہ آپ دیکھ لیجیے 19 سال سے میں فیلو ممبر ہوں، اینڈ دیٹ از دا ہائیسٹ کوالیفیکیشن ان ایچ آر پروفیشن، جیسے کہ چارٹرڈ اکاؤنٹنسی ہوتی ہے اور اس کی فیلوشپ ہونا۔ تو وہ میری سیلف اسٹڈی ہے، وہ میرا ایکسپیرینس ہے، اس میں میری کوئی ایچ آر کے اندر میں نے کورسز ضرور کیے ہوئے ہیں، لیکن میری کوئی فارمل کوالیفیکیشن یا ڈگری میں نے نہیں لی ہوئی تھی۔ تو مجھے اس چیز کا یہ تھا کہ یار بچے بہت پیسے ضائع کرتے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس، اور پھر وہ بعض ریسورسز کے نہ ہونے کی وجہ سے اس شعبے میں پھنس جاتے ہیں جو شعبہ ان کا ہوتا نہیں ہے۔ اب صاف ذرا جس نے، اور آج کل کے دور میں، ہمارے دور میں ڈگریاں اتنی مہنگی نہیں ہوتی تھی، پاکستان کی ڈگری اسپیشلی۔ اب ایک بچہ 4 سال میں گریجویٹ کی ڈگری لیتا ہے، 40-50-60 لاکھ اس کے ماں باپ بیچارے کیسے خرچ کرتے ہیں، اور اس کے بعد وہ اس کو احساس ہو اس چیز کا کہ یار مجھے تو یہ نہیں، آئی ٹی میں نہیں جانا تھا، مجھے تو کچھ اور کرنا تھا۔ اب وہ بیچارہ اتنا اوبلائج ہوا ہوتا ہے کہ ماں باپ نے پیسے خرچ کیے ہیں کہ وہ ساری زندگی اسی میں پھنسا رہتا ہے، اور وہ اوبلائج ہو کے وہ اس شعبے میں کام کرتا رہتا ہے کیونکہ اس کی ڈگری ہوتی ہے۔ تو میں نے کہا یار ایسا نہ ہو، تو کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے اور اس کیریئر کے اور سکسیس کے حوالے سے، پرسنل سکسیس، لوگوں کو ہم نے بہت سے انٹرپرینورشپ کے اوپر میں نے بہت کام کیا، لوگوں کو موٹیویٹ کیا، کیریئر کے اندر جاب پروگریشن کے اوپر کافی بات ہم کرتے رہے، کیریئر پلاننگ کے اوپر، شعبوں کی سلیکشن بچوں کی کو چوائس دینے کے لیے وغیرہ وغیرہ۔ یہ ایک ایریا ہے۔ دوسرا ایریا ریلیشن شپس کا۔ ریلیشن شپ میں میری ایک کتاب آئی تھی شروع میں، جو میں نے ابھی آپ کو کتابوں کی لسٹ دی، اس کے اندر میری ایک بڑی مشہور کتاب تھی ٹوگیدر فار ایور، اور وہ میاں بیوی کے ریلیشن شپ پہ تھی، دا بیسٹ آف دا ویسٹ اینڈ دین سپورٹڈ بائی قرآن اینڈ حدیث۔ میں نے صرف وہی ویسٹ سے یہ پروو کرنے کی کوشش کی تھی کہ بہترین جو ریلیشن شپ سائنسز ہیں وہ بھی آلموسٹ وہی بات کریں گی جو کہ ہمارے ڈیوائن پرنسپلز ہیں۔ تو وہ بڑی مشہور کتاب تھی، کئی جگہوں پہ وہ لگی رہی، پڑھتے رہے، اداروں میں لوگ پڑھاتے رہے۔ تو اسی سے ریلیٹڈ لوگوں نے مجھے شادی کے بارے میں سوالات پوچھنے شروع کر دیے، میرج کاؤنسلنگ ہونی شروع ہوگی، ماں باپ کے ساتھ بچوں کے تعلق کے اوپر، اس طرح کے ریلیشن شپ۔ تو میں ایز اے میڈیٹر بھی کام کرتا رہا، فیملیز کی صلح کروانا، لڑائیاں شڑائیاں جھگڑے یہ وہ۔ تو وہ ایک دوسرا شعبہ وہ تھا ریلیشن شپ کاؤنسلنگ کا۔ بچیاں اور بچوں کے ریلیشن شپ کے اوپر ماں باپ لے کے آ جاتے تھے، اور پھر میں نے اس کے لیے ایک سیپریٹ کیا پیرنٹنگ کا ایک ایریا۔ تو تھرڈ ایریا ہمارا پیرنٹنگ کا بن گیا، جس میں بچوں کی کیریئر سلیکشن سے لے کے ماں باپ کے ساتھ بچوں کے جو اختلافات اور اس کے جو اثرات
नेगेटिव असरात को कम करने के लिए उसके ऊपर बात करनी शुरू कर दी। बच्चों की तरबियत के हवाले से, ऑल्टरनेट मेथड्स के ऊपर, स्कूलिंग से हट के बच्चों को कैसे, पिछले ज़मानों में बच्चों को कैसे एजुकेट किया जाता था, फैमिली का क्या रोल होता था, माँ बाप का सेपरेट रोल क्या होता था, एज पेरेंट्स उनका रोल क्या होता था, और हमसे क्या गलतियां हो रही हैं कि बच्चों की मोरालिटी के इश्यूज इतने आ रहे हैं। तो ये एक पेरेंटिंग का जो शोबा था, और बच्चों के लिए ऑल्टरनेट मेथड्स एजुकेशन के क्या हो सकते हैं। वो स्कूल के कॉलेज में एक ही डिग्री या 6 सब्जेक्ट्स के लिए इतने बिजी रहते हैं कि दुनिया की इतनी चीज़ें हैं जिनका उनको पता ही नहीं होता। तो ये पेरेंटिंग के ऊपर ये हमारा तीसरा एरिया बन गया। और चौथा एरिया जो मेरा चल रहा था, और वो मैंने कभी भी नहीं सोचा था वो मेरा एरिया बनेगा, क्योंकि वो मेरी अपनी सेल्फ हीलिंग के हवाले से मैंने काफ़ी काम किया था। मुझे कुछ डिजीज़ेस थी जो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ठीक की। तो वो जो मेरी लर्निंग थी अपने आप को रिकवर करने की, वो 95 के अंदर मैंने कुछ चैलेंज लेके कुछ पेशेंट्स ठीक हुए कैंसर से और पैरालिसिस से। वो मेरी एक बदलेंगे कैसेट आई थी, उसके अंदर मैंने वो स्टोरीज शेयर की थी। तो वो मैंने, क्योंकि डॉक्टर नहीं था, तो मैंने सोचा यार ये तो मेरा एरिया नहीं है, लेकिन वो कहते हैं कंबल नहीं छोड़ता। लेकिन वो चलता रहा, और मैंने बहुत सी चैलेंजिंग किस्म की डिजीज़ेस को एज अ चैलेंज समझ के अल्लाह ताला ने मदद की। फिर उसके ऊपर मेरी तो एक होलिस्टिक हेल्थ का एरिया, अब तो हम उसको होलिस्टिक हेल्थ कहते हैं, लेकिन एक ज़माना था कि लोग इसका तमाशा उड़ाते थे। मुझे याद पड़ता है कि 2000 में मेरा जब इंटरव्यू हुआ एक शी मैगज़ीन के लिए, उस वक़्त बड़ा टाइटल आया कि जी स्पिरिचुअल हीलर इन टाउन, मिरेकलस हीलर इन टाउन। तो लोग मुझसे पूछते थे कि जी आप कोई दम दरूद करते हैं, आप कोई दवाई देते हैं, आप क्या करते हैं, कोई हकीम है। तो उस वक़्त समझ नहीं आती थी, तो मैं उस वक़्त इस शोबे को 360 वेलनेस कहता था कि यार ये 360 वेलनेस है कि हम 360 डिग्री सारी तरफ से लोगों को ठीक करने की कोशिश करते हैं। मसलन उसके अंदर फिजिकल साइड भी है, इमोशनल भी है, मेंटल भी है, और उसकी स्पिरिचुअल रूहानी साइड भी है। फिर हमने इसको इंटीग्रेटेड हेल्थ कहना शुरू कर दिया। कैरियर में समझ आनी शुरू होगी, लोग इस पर डेवलप होने शुरू हो गए, बाहर रिसर्च होनी शुरू हो गई, एम्पिरिकल एविडेंस आनी शुरू हो गई, और फाइनल करते करते अब ये होलिस्टिक हेल्थ के नाम से अल्हम्दुलिल्लाह ये शोबा बन चुका है। तो अब अगर आपको ये कोई कहे कि फाइज साहब ऐसे लोग हैं, कोई मुझे एज ए मैनेजमेंट कंसल्टेंट जानता है, कॉर्पोरेट के लोग जिनके साथ मैंने काम किया हुआ है, कोई मुझे एज अ पब्लिक सेक्टर रिफॉर्म स्पेशलिस्ट, पब्लिक सेक्टर रिफॉर्म स्पेशलिस्ट समझता है, जहाँ पे जो जिन लोगों ने मुझे उस रोल में देखा हुआ है जबकि मैं इस्लामाबाद में मुशर्रफ साहब के दौर में पब्लिक सेक्टर रिफॉर्म्स पे काम करता रहा। और कुछ लोग मुझे एज अ हीलर जानते हैं, कुछ लोग मुझे एज अ काउंसलर जानते हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो मुझे एज इकोनॉमिस्ट जानते हैं, क्योंकि मैं इकोनॉमिक्स के मैंने कुछ एनालिसिस कुछ ऐसे बनाए हुए हैं जो कि मेरे अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट लाइफ से, मास्टर्स की डिग्री से मेरे पास इकोनोमेट्रिक्स के कुछ ऐसे मॉडल्स हैं जो कि फोरकास्टिंग के लिए मैं यूज़ करता हूँ, और मुझे कुछ इकोनॉमिक इंडिकेटर्स पता चलने शुरू हो जाते हैं। तो ये जो भी शख्स जो कहता है वो ठीक कहता है। तो इसलिए मैंने आपको बताना ये चाहा कि सुना तो ये जाता है कि एक्सपर्टीज होती है, फोकस होता है, स्पेशलाइजेशन होती है। तो मेरी ये सारे ही शोबों के अंदर ये कहना सही होगा। जो भी लोग जिस रोल में भी किसी ने मुझे देखा है, तो वो जो कह रहा होगा वो ठीक कह रहा। तो ये बेसिकली मेरा जो फर्स्ट सवाल है, उसका ये जवाब थोड़ा सा लंबा हो गया कि जी ये मेरी बैकग्राउंड थी।